سرکار کو کیسے فائدہ اٹھائے. سب سے پہلے کسان عورتیں, میں نے ایسے ٹائٹل ہیڈ باندھے کیا کیا عورتوں نے کیا, کسان عورتیں, فارمر وومنس. پریشت کے سمے میں عورتیں کسان رہتی, کھیتی باڑی کرتی, اناج دھنیا اگاتی اور خود بھی کھاتی اور اس کو بیچ کر بھی آتی بازار میں. یہ بات میں اس لیے میں نے رکھا ہوں اس لیے کہ آپ بولیں گے یہ تو کام کرنے کا معاملہ ہے تو کسی کو بھی آپ بتا رہے ہیں. دیکھیے یہ میں بات کر رہا ہوں, آج بھی ایسے لوگ ہیں جو کسی چیز کے لگانے میں عورت کو نہیں آنے دیتے ہیں, لگانے کے بعد توڑنے آ سکتی ہے, وہ منو سمجھتے ہیں اس کو آنا. عورت ختم آ گیا تو فصل اچھی نہیں آئیں گی, تو وہ کہتے توڑنے آ سکتی ہے لگانے نہیں آ سکتی ہے. اسلام کہہ رہا لگا سکتی ہے. پریشت کے سمے میں ایک عورت تھی جس کے بارے میں آتا سہل بن سعد ایک پروش ہے, وہ کہتے ہیں کہ پریشت کے سمے ایک عورت تھی جو کھیتی باڑی کرتی, کچھ چیزیں اگاتی, لا کر ہم کو دیتی, پریشت بھی کھاتے اور ہم بھی کھاتے اس چیز کو. اسی طرح اسما بنت ابی بکر, یہ جو ابو بکر جو مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ تھے اور پریشت کے بہت جو ہے یہ ایک دوست تھے, تو جو ہے ان کی بیٹی جو ہے خود کھیتی کرتی جو پریشت نے ان کو دی تھی, اناج کو اگاتی, کاٹ کر لاتی اور بازار میں بیچ کر آتی, یہ وہ خود کرتی تھی. سیکنڈ جو ہے ادیوگ پتی عورتیں, انڈسٹری